रिजवान साहब को मैं तारफ करा दूं। रिजवान साहब मैं 92 में आया, रिजवान साहब 96 में इसको बाहर में ज्वाइन किया और मेरे बैच में तारक जहांगीर साहब थे, मौसम गैन साहब मेरे से, हम चेबर वाला ही थे, सरदार साहब 2 साल जूनियर थे। उस वक्त इस्लामाबाद की सारी क्रिमिनल लिटिगेशन पिंडी से होती थी। सरदार इशफाक साहब थे, छोटा भी केस होता था लोग पिंडी से आते थे। तो रिजवान साहब ने और चौधरी अजीज साहब जो जज हाईकोर्ट के, वो इस्लामाबाद को उन्होंने ये टेंट दिया फौजदारी वकालत का कि फिर लोग इस्लामाबाद के लोग यही से लोग उनको करते थे। और यू आर लकी ना कि आज आप इनके सामने मौजूद हैं। ही इज द बेस्ट लॉयर इन रावलपिंडी डिवीजन। और मेरी अपनी इमेज नहीं कि मेरे दोस्त हैं, मेरा अपना ये व्यू है कि आज भी ये इतनी मेहनत करते हैं जितनी कि शायद ये पहले दिन से करते थे। मैंने इनको कब देखा, एक सिविल जज था तो एक नौजवान आदमी एक फैमिली केस आगे कर रहा था, फैमिली केस आगे कर रहे थे, तो मैं रुका वहां जाते हुए। मैंने कहा यार ये तो लगता है जब 10 साल किसी काम कर रहे हैं। तो फिर उन्होंने किसी कहा जी जमील भाई साहब का भाई है, तो ये पहली दफा मेरी मुलाकात से। तो यू लकी ना, आप किसी के भी शागिर्द हैं, जिसके साथ काम करते हैं, मेरे से आप मेरे पास आ सकते हैं, इनके पास आ सकते हैं, शाम का ऑफिस है, दिन का ऑफिस है, बगैर किसी कोई भी आपको ये नहीं है कि कहेंगे जी 10 मिनट बाद आ जाए, आधे घंटे बाद आ जाए। तो इज द बेस्ट क्रिमिनल लॉयर इन रावलपिंडी, एटलीस्ट इन रावलपिंडी। तो ये आपकी खुशनसीबी कि आज पहला ही लेक्चर आप इनसे सुने। थैंक यू सर, थैंक्स फॉर कमिंग। मैं चेयरमैन साहब अलीम भाई साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने मुझे इस काबिल समझा कि आप बच्चों को, मेरे भाई बहनें बैठी हैं, उनको लेक्चर देने के लिए बुलाया और मुझे उन्होंने इसकी इम्पोर्टेंस के मतलब बताया कि इन द लाइट ऑफ जजमेंट ऑफ द सुप्रीम कोर्ट बच्चों को नए एंट्रेंस को लाइसेंस उस वक्त मिलेगा जब वो ये कोर्स करेंगे 2 हफ्तों का। तो उसके लिए मेरे ख्याल से आपका पहला बैच है, जैसे अलीम अब्बासी साहब ने फरमाया। तो मैं आपको अपने जो एक्सपीरियंस के मुताबिक, बिकॉज आई प्रैक्टिस ऑन क्रिमिनल साइड, तो मैं आपको क्रिमिनल लॉ के मुतालिक बताऊंगा। और उसकी बहुत सारी लॉ, तो खैर अगर आप एक सेक्शन ऑफ लॉ को ले लें तो वो एक सेशन में उसके मुतालिक आप कंप्लीट नहीं कर सकते कि वो सेक्शन ऑफ लॉ क्या है। लॉ का एक एक जो सेक्शन है, एक एक जो प्रोविजन है, वो भी वो समंदर की तरह है, अनएंडिंग है, कहीं वो खत्म नहीं होता। लेकिन मैं उस तमाम चीजों को जिस हद तक मैं उसको प्रिसाइज कर सका मैं आपके सामने करूंगा। क्रिमिनल ट्रायल के मुतालिक जो है मैं आपको थोड़ी सी चीजें बताऊंगा। क्रिमिनल ट्रायल स्टार्ट होता है जनरली फ्रॉम रजिस्ट्रेशन ऑफ एफआईआर, क्रिमिनल प्रोसीडिंग स्टार्ट होती है। लफ्ज ट्रायल मुनासिब नहीं है, क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स। किसी जगह कोई जुर्म हुआ, अब वो जुर्म जो है वो रिपोर्ट होता है बिफोर दी पुलिस। मैं आपको वो जनरल चीज बता रहा हूं जो कि ज्यादा प्रेवलेंट है। अब इसकी भी बहुत सारी एक्सेप्शंस हैं, लेकिन मैं एक जनरल चीज आपको बता रहा हूं। एक जुर्म हो गया और वो जुर्म जो है उसकी इंफॉर्मेशन आपने दे दी स्टेशन हाउस ऑफिसर को। अब वो जो इंफॉर्मेशन देने वाले हैं वो 2 किस्म के लोग हैं। एक वो शख्स जिसने उस जुर्म को खुद होते देखा, जिसके सामने वो जुर्म हुआ। एक वो शख्स जो सिर्फ इंफॉर्मेंट है, उसको नहीं पता कि ये जुर्म किया किसने है, और उसने जैसे डेड बॉडी किसी की पड़ी थी और एक गुजरते हुए आदमी ने देख लिया कि डेड बॉडी ऑफ सच एंड सच पर्सन इज लाइंग, तो वो पुलिस को इन्फॉर्म कर देता है। अब पुलिस आती है तो वो वहां पे जाके देखती है कि ये तो अननेचुरल डेथ का केस है, डेड बॉडी ऑफ समवन इज लाइंग, और उसके ऊपर फायर आर्म जो इंजरीज हैं वो मौजूद हैं। इसी तरह पुलिस अगर देखती है कि नहीं ये तो शायद कोई एक्सीडेंटल डेथ लगती है, या पुलिस ये देखती है कि नहीं ये तो कोई नेचुरल डेथ का भी केस हो सकता है, किसी को हार्ट फेलियर भी हो सकता है,
تو یہ ساری سچویشنز موجود ہیں, لیکن میں آپ کو موسٹ پریویلنٹ اس کے اوپر لے کے جاتا ہوں کیونکہ ٹائم کم ہے ہمارے پاس. تو یہ جو انفارمیشن دی ہے اس میں انفارمنٹ کو یہ علم نہیں ہے کہ یہ جو جرم ہے who is responsible for that, یہ جرم کیا کس نے ہے. تو وہ صرف انفارم کر دے گا, اس کا اسٹیٹس جو ہوگا وہ صرف انفارمنٹ والا ہوگا. دوسری سچویشن یہ ہے کہ کسی بھی شخص کے سامنے اے بی سی موجود تھے, تو ان کے سامنے کوئی تیسرا شخص آیا, چوتھا شخص آیا, اس نے ان میں سے ایک کو مرڈر کر دیا. تو یہاں پہ جو کمپلیننٹ ہے ہی از ناٹ سمپل انفارمر. کمپلیننٹ جو ہے وہ آئی وٹنس ہے انسیڈنٹ کا, اور وہ انفارم کرتا ہے پولیس کو اباؤٹ دی انسیڈنٹ. اور کیونکہ یہ جو انفارمیشن ہے اٹ کانسٹیٹیوٹس کوگنیزیبل آفینس, تو پولیس جو ہے ہیں کہ وہ اس رجسٹر کریں فرسٹ انفارمیشن رپورٹ. یہ جو فرسٹ انفارمیشن رپورٹ ہے یہ گورن ہوتی ہے سیکشن 154 آف سی آر پی سی. اب جو ہی فرسٹ انفارمیشن رپورٹ لانچ ہو گئی تو پروسیس آف لا, مشینری آف لا جو ہے وہ حرکت میں آ جاتی ہے. اس کے بعد جو انویسٹیگیٹنگ آفیسر ہے وہ موقع پہ جاتا ہے, وہاں پہ وہ ڈیڈ باڈی دیکھتا ہے, ڈیڈ باڈی کو وہ ہاسپٹل لے کے جاتا ہے, جو وٹنسز ہیں ان کی سٹیٹمنٹس ریکارڈ کرتا ہے. وہاں پہ اگر کرائم سین پہ کوئی ایسے آرٹیکلز موجود ہیں لائک سٹینز آف بلڈ ہے, وہاں پہ کوئی ایم پی موجود ہے, کوئی ایسی چیزیں وہ پوزیشن میں لیتا ہے, ڈیڈ باڈی کو پوسٹ مارٹم کے لیے بھیجتا ہے. میں ایک ایگزامپل اس لیے دے رہا ہوں تاکہ آسانی ہو آپ کو سمجھنے میں. دس از جنرل, میں اس میں آپ کو کہہ رہا ہوں. ہر ایک چیز میں آپ کو سینکڑوں ایگزامپلز دی جا سکتی ہیں اور پھر بھی باتیں ختم نہیں ہوتی. سم ہاؤ اس کے بعد جو ہے جب انویسٹیگیشن کرتا ہے انویسٹیگیٹنگ آفیسر, تو اس کے سامنے آتا ہے کہ نہیں, یہ کمپلیننٹ جو ہے ہی از ناٹ ٹیلنگ ٹروتھ, یہ تو خود ہی از ریسپانسبل فار دی مرڈر آف دی ڈیسیزڈ. تو جس آدمی کو اس نے نومینیٹ کیا ہوگا وہ انوسینٹ ڈکلیئر ہو جائیں گے, اور جو کمپلیننٹ ہے ہی کین بی انٹینگلڈ ایز این ایکیوزڈ, کیونکہ انویسٹیگیٹنگ آفیسر نے ٹروتھ تک پہنچنا ہے کہ ہو از ریسپانسبل فار کمیشن آف آفینس. لیکن سم ہاؤ جب انویسٹیگیٹنگ آفیسر اس نتیجے پہ پہنچتا ہے آفٹر انویسٹیگیشن کہ اے بی سی اور سچ اینڈ سچ پرسن, یا یہ کمپلیننٹ جو ہے ہی از ٹروتھفل ان ہز کنٹینشن, اور جو اس نے کہا کہ فلاں فلاں آدمیوں نے اس کو قتل کر دیا, تو وہ انہی کے خلاف 173 کی رپورٹ سبمٹ کرے گا. اس میں بھی اب اس سے پہلے بھی کچھ چیزیں موجود ہیں. اگر انویسٹیگیٹنگ آفیسر یہ سمجھتا ہے کہ یہ انفارمیشن تو درست ہے, لیکن جو ایکیوزڈ ہے ہی از ناٹ ریسپانسبل فار دس آفینس اور دس اکرنس, تو وہ اس کی ڈسچارج رپورٹ بنائے گا, اس کو ڈسچارج کر دے گا فرام دی کیس اگر وہ اریسٹڈ ہے. اگر وہ سمجھتا ہے کہ نہیں یہ تو کیس ہی ساری انفارمیشن غلط ہے, دیٹ از میلیشیسلی فالس, یہ جو کمپلیننٹ نے الزام لگایا ایسا تو بات ہی نہیں ہے, تو پھر وہ کینسلیشن رپورٹ پریپیئر کرے گا, کینسلیشن آف انٹائر ایف آئی آر. اب اگر تیسری سچویشن ہے کہ انفارمیشن بھی درست ہے, اکرنس بھی ہوا ہے, تو پھر ایکیوز کو اریسٹ کرنا یا نہ کرنا دیٹ از پروریگیٹو آف انویسٹیگیٹنگ آفیسر. وہ سمجھتا ہے کہ اس کو گرفتار کرنا ضروری ہے تو وہ اریسٹ کرے گا, کیونکہ دو ٹرمز استعمال ہوتی ہیں کسی بھی کرمنل میٹر میں. کوگنیزیبل آفینسز وہ ہیں جس میں لفظ شیل اریسٹ کا کہیں بھی نہیں ہے, may arrest without warrant. نان کوگنیزیبل آفینسز میں شیل ناٹ اریسٹ وداؤٹ وارنٹ, یعنی جہاں پہ لبرٹی کا معاملہ ہے اریسٹ نہ کرنے کو لا زیادہ پروموٹ کرتا ہے. یعنی کوگنیزیبل میں چاہے وہ جتنا مرضی ہینیس آفینس ہے اس میں لکھا ہوا ہے may arrest, اس لیے انویسٹیگیٹنگ آفیسر باؤنڈ نہیں ہے کہ ان ایوری ایف آئی آر
he should arrest any person or ABC, जहां पे वो समझेगा इसको। अभी रिसेंट जजमेंट्स में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने बहुत ज्यादा एलेबोरेट किया है कि हर FIR के नतीजे में हर नॉमिनेटेड आदमी को गिरफ्तार करना जो है, ये प्रैक्टिस जो है, दैट इज वायलेटिव ऑफ फंडामेंटल राइट्स। तो सिर्फ उन केसेस में गिरफ्तार किया जाए जहां पे, लेकिन ये जो प्रोरेगेटिव है ये आईओ का है, जहां पे वो समझता है कि विदाउट अरेस्ट एक्यूज के अरेस्ट के बगैर ये इन्वेस्टिगेशन प्रॉपरली कंप्लीट नहीं हो सकती, देन ही कैन अरेस्ट एनी पर्सन। समहाउ अब एक्यूज अरेस्ट हो गया, तो जनरल लॉ की मैं बात कर रहा हूं। इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर कैन डिटेन सच पर्सन फॉर 24 आवर्स विदाउट परमिशन ऑफ मैजिस्ट्रेट अंडर सेक्शन 61 ऑफ CRPC। अब विद इन 24 आवर्स वो बाउंड है कि वो उस एक्यूज पर्सन को प्रेजेंट करे बिफोर द मैजिस्ट्रेट फॉर फिजिकल कस्टडी, फिजिकल रिमांड जिसको कहते हैं। दैट इज गवर्न्ड बाय सेक्शन 167 ऑफ CRPC। अब उसमें आगे हाई कोर्ट रूल्स एंड ऑर्डर्स में जो गाइडलाइंस हैं कि मैजिस्ट्रेट कंसर्न जो है, फर्स्ट क्लास मैजिस्ट्रेट या सेकंड क्लास होगा तो ही मस्ट बी स्पेसिफिकली इम्पार्ट बाय द प्रोविंशियल और प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स। तो वो पीरियोडिकल रिमांड ग्रांट करेगा। 14 डेज रिमांड की जो है प्रोविजन है अंडर सेक्शन 167 ऑफ CRPC, और वो वन गो में रिमांड नहीं होगा, पीरियोडिकल रिमांड होगा, और जितना मिनिमम हो उतना जो मिनिमम रिमांड दिया जाता है बाय द कोर्ट्स ऑफ लॉ। इस रिमांड पीरियड के कंप्लीट होने के बाद इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर रिपोर्ट सबमिट करेगा अंडर सेक्शन 173 ऑफ CRPC, इधर इंटरम रिपोर्ट और कंप्लीट रिपोर्ट का कॉन्सेप्ट ही नहीं है, इंटरम रिपोर्ट सबमिट करेगा। क्योंकि कंप्लीट इसलिए कॉन्सेप्ट नहीं है कि इवन अगर वो लिखते कि मुकम्मल चालान या रिपोर्ट सबमिट कर दी है, दैट इज नॉट इंटरम, इवन देन इन्वेस्टिगेशन कैन बी कंटिन्यूड, और उसके बाद भी कोई अगर नए फैक्ट्स आते हैं तो उन पे नई रिपोर्ट अंडर सेक्शन 173 ऑफ CRPC सबमिट की जा सकती है। अब इस रिपोर्ट सबमिशन के बाद प्रोसेस स्टार्ट हो जाता है बिफोर द कोर्ट। ये मैं पुलिस की बात कर रहा हूं, जहां पे पहले फेज में थी इन्वेस्टिगेशन, अब सेकंड कोर्ट का फेज आ गया, जिसको CRPC के मुताबिक FIA केसेस में डिफरेंट है, जो पुलिस केसेस हैं, और CRPC के मुताबिक अब एक छोटा सा फेज है विच इज कॉल्ड इंक्वायरी फेज। उस इंक्वायरी फेज में कोर्ट पास होगी जो कि क्या ये केस ट्राइबल बाय कोर्ट ऑफ मैजिस्ट्रेट है या इट इज ट्राइबल बाय द कोर्ट ऑफ सेशंस। तो अगर इफ सेट केस इज ट्राइबल बाय द कोर्ट ऑफ सेशंस, तो वो केस सेंट अप हो जाएगा बिफोर द सेशंस कोर्ट, और अगर वो केस जो है ट्राइबल बाय द कोर्ट ऑफ मैजिस्ट्रेट है तो फिर वो वहां पे ट्रायल स्टार्ट होगा। और ट्रायल स्टार्ट होने का जो तरीका है, सबसे पहले एक्यूज को, अगर सेशंस ट्रायल है तो 265C है, अगर मैजिस्ट्रेटियल ट्रायल है तो 241A है। उसमें जो नकुलात हैं डिफरेंट डॉक्यूमेंट्स की, जिसमें फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट है, फर्स्ट इंस्पेक्शन नोट है, उसमें 161, 164 CRPC की जो स्टेटमेंट्स हैं वगैरह वगैरह, वो जो डॉक्यूमेंट्स लॉ में प्रोवाइडेड हैं, दोज आर टू बी प्रोवाइडेड टू द एक्यूज। और उसके पीछे लॉजिक ये है कि अब इसका चार्ज फ्रेम होना है, यानी इसको बताया जाना है नेक्स्ट डेट पे कि इसने जुर्म क्या किया है, तो ताकि वो अपना डिफेंस कर ले। और उसमें जो है डॉक्यूमेंट्स प्रोवाइड करने की रीजन और लॉजिक ये है कि एक्यूज एक्विप हो जाए कि उसके खिलाफ कौन सा मटेरियल है विच इज गोइंग टू बी यूज्ड बाय द प्रोसिक्यूशन। और चार्ज फ्रेमिंग के वक्त एक्यूज को एक राइट दिया जाता है कि क्या वो कोई डिफेंस अपना प्लीड करता है या नहीं करता एट द टाइम ऑफ फ्रेमिंग ऑफ चार्ज। तो अगर उसके पास इंक्रिमिनेटिंग मटेरियल नहीं होगा विच कैन बी यूज्ड अगेंस्ट हिम, तो उस वक्त तक वो अपना डिफेंस प्लीड नहीं कर सकती, यानी कैसे करेगा, उसको तो पता ही नहीं है कि व्हाट मटेरियल इज इन एग्जिस्टेंस अगेंस्ट हिम। फ्रेमिंग ऑफ चार्ज जो है वो जो CRPC में प्रोवाइडेड है 265C में, वो 7 डेज बाद मिनिमम जो टाइम है वो विद इन 7 डेज का टाइम
मिलता है मिनिमम टाइम फॉर फ्रेमिंग ऑफ चार्ज आफ्टर स्टेज ऑफ 265C ऑफ CRPC। चार्ज फ्रेम होने के बाद प्रोसिक्यूशन को मौका मिलता है कि वो अपना केस एक्यूज के खिलाफ साबित करें, और उसके लिए वो अपनी एविडेंस पेश करते हैं 265F में। आई एम टॉकिंग अबाउट सेशन ट्रायल्स। उसमें लॉ ये है कि वो तमाम विटनेसेस जो कि कैलेंडर ऑफ विटनेसेस में मेंशन है, उनमें से प्रोसिक्यूशन जिन विटनेसेस को प्रेजेंट करना चाहे, जिनको गिव अप करना चाहे, वो कर सकते हैं। अब सिर्फ वही विटनेसेस नहीं, अगर प्रोसिक्यूशन समझती है कि इसके जो कैलेंडर ऑफ विटनेसेस के अलावा भी कोई ऐसे विटनेसेस हैं हु आर एक्वेंटेड विद द फैक्ट्स ऑफ द केस, तो वो उनको भी प्रोसिक्यूशन पेश कर सकती है बिफोर द कोर्ट थ्रू सेपरेट एप्लीकेशन, जिसपे कोर्ट ने ये कोर्ट की जो कंसिडरेशंस हैं वो 540 CRPC में ये होंगी कि क्या इस विटनेस के बगैर मेरिट्स के ऊपर और प्रॉपर डिसीजन हो सकता है कि नहीं हो सकता। और अगर कोर्ट समझती है कि प्रोसिक्यूशन की एप्लीकेशन जो है दैट इज जस्टिफाइड और इसके बगैर जो है वो डिसीजन नहीं हो सकता, तो कोर्ट बाउंड है उस विटनेस को बुलाने के लिए। प्रोसिक्यूशन अपनी एविडेंस कंप्लीट जब हो कर लेती है और प्रोसिक्यूशन की एविडेंस जब कंप्लीट हो जाती है, तो फिर एक स्टेटमेंट होती है पब्लिक प्रोसिक्यूटर की कि हम अपनी एविडेंस क्लोज करते हैं। फिर स्टेज आती है 342 CRPC की, जिसमें एक्यूज को जितना भी इंक्रिमिनेटिंग एविडेंस प्रोसिक्यूशन ने एड्यूस की है अगेंस्ट हिम, वो सारी पुट की जाती है कि तुम्हारे खिलाफ ये एविडेंस आई। जितनी इंक्रिमिनेटिंग मटेरियल है, चाहे डॉक्यूमेंट्री एविडेंस है, चाहे वो अकलर अकाउंट है, वो एक्यूज को पुट किया जाता है और उसके ऊपर एक्यूज जो है अपना जवाब देता है कि उसका पॉइंट ऑफ व्यू क्या है पर्टेनिंग टू सेड इंक्रिमिनेटिंग मटेरियल। और उसके बाद जो है फिर एक्यूज से क्वेश्चन कोर्ट करती है कि वुड यू लाइक टू प्रोड्यूस एनी एविडेंस, और अगर एक्यूज ऑप्ट करे कि मैंने भी एविडेंस कोई पेश करनी है टू डिसप्रूव द चार्जेस अगेंस्ट मी, तो एक्यूज को मुकम्मल राइट दिया जाता है कि वो एविडेंस जो है इन प्रूफ ऑफ हिज कंटेंशन कोर्ट ऑफ लॉ के सामने पेश करे। लेकिन ये कोई एक्यूज के ऊपर एक्यूज बाउंड नहीं है कि इन ऑल इवेंचुअलिटीज ही हैज टू एड्यूस सम डिफेंस एविडेंस, इट इज ऑलवेज वेरी रिस्की। तो उसके लिए जो है यूजुअली एक्यूज दे डू नॉट कम फॉरवर्ड विद डिफेंस एविडेंस, और अगर एक्यूज डिफेंस एविडेंस जो है प्रोड्यूस नहीं करता, तो केस जो है फाइनल आर्गुमेंट्स होते हैं, स्टार्ट होते हैं, जिसको ओपन प्रोसिक्यूशन करती है। अगर एक्यूज अपनी डिफेंस में कोई ओरल एविडेंस पेश करे, तो फिर एक्यूज साइड जो है वो आर्गुमेंट्स को, अपने केस को ओपन करती है और दूसरी साइड जवाब देती है। और अगर एक्यूज ने ओरल एविडेंस अपने डिफेंस में पेश नहीं की, तो प्रोसिक्यूशन केस को जो है वो ओपन करती है और एक्यूज जो है अपना रिबटल में जो है वो रिबट करते हैं कंटेंशन को, और उसके बाद केस का फाइनल एडजुडिकेशन होता है। फाइनल एडजुडिकेशन में अगर कोर्ट ये समझती है, जज साहब ये समझते हैं कि दिस इज ए केस ऑफ एक्विटल, तो ऑर्डर ऑफ एक्विटल कैन बी पास। तो बुलाने के लिए भी ये है कि सेक्शन 353 है, जिसके मुताबिक जो है ड्यूरिंग ट्रायल एक्यूज को मौजूद होना चाहिए, और उसकी मौजूदगी की वजह भी जो है वो दैट इज आल्सो इन फेवर ऑफ एक्यूज, कि एटलीस्ट उसको ये इल्म हो कि उसके खिलाफ क्या एविडेंस आ रही है और क्या, और अगर एक्यूज समझता है कि नहीं, उसकी अटेंडेंस एग्जेम्प्ट हो सकती है और प्लीडर कैन अपीयर ऑन बिहाफ ऑफ एक्यूज। तो इधर वे कोर्ट जो है, अगर इफ एक्यूज इज अपीयरिंग थ्रू प्लीडर और एक्यूज इज पर्सनली अपीयरिंग, तो उसकी प्रेजेंस को इंश्योर करने की कोशिश करती है। और अगर एक्यूज नहीं आता कोर्ट के सामने, तो इवन इन हिज एब्सेंस जजमेंट कैन बी अनाउंस्ड, जजमेंट ऑफ कन्विक्शन कैन आल्सो बी अनाउंस्ड। ये नहीं है कि अगर एक्यूज जो है वो समझता है कि ये कन्विक्शन का केस होने वाला है और वो आना छोड़ देता है, तो देयर विल बी हैंडीकैप। कोई भी जजमेंट इस वजह से क्वेश्चन नहीं की जा सकती
کہ یہ اٹ واز اناؤنسڈ ان ایبسنس آف دی ایکیوز. کورٹ نے بلانا ہے, وہ آئے یا نہ آئے, کورٹ کین اناؤنس دی ججمنٹ. اور اس کے بعد پھر اگر ایکیوز چاہے تو ایدر وے اپیلیٹ سٹیج سٹارٹ ہو جاتی ہے. میجسٹریل ٹرائل ہے تو پہلے تو لا میں لمیٹیشن تھی کہ اس سے زیادہ سینٹنس ہوگی تو ہائی کورٹ میں اپیل جائے گی, وہ پھر امینڈ ہو گیا. اب میجسٹریل ٹرائل کی اپیل اگینسٹ کنوکشن جو ہے دیٹ از انٹرٹینڈ بائی سیشنز کورٹ, اور اگر سیشنز ٹرائل ہے تو اپیل از انٹرٹینڈ بائی دی ہائی کورٹ. اگر ایکویٹل ہے تو سیکشن 417 آف CRPC will come into play اور اپیل will be preferred before the high court. اس میں بھی کچھ ججمنٹس ایسی ہیں جو یہ کہتی ہیں کہ اگر ڈیورنگ انٹرمیڈیٹ اسٹیج اگر 249A یا 265K میں ایکیوز کی ایکویٹل ہوئی ہے, اگر میجسٹریل کورٹ سے ایکویٹل ہوئی ہے تو آپ سیشن کورٹ کے پاس اس آرڈر کو ریویژنل جورسڈکشن میں چیلنج کریں گے. لیکن جو میجورٹی ویو ہے وہ بھی ہے کہ آرڈر آف ایکویٹل جو ہے وہ ہائی کورٹ میں 417 CRPC میں وہ چیلنج ہوتا ہے. تو یہ پروسیجر ہے کرمنل ٹرائل کا بیفور دی کورٹس آف لا جو ہمارے ہاں جو پریولنٹ ہے, جس میں چالان میجسٹریٹ کے پاس سبمٹ ہوگا, اس کے بعد جو ہے وہ اگر سیشن ٹرائبل ہے تو سیشن کورٹ میں آئے گا, اور باقی سارا پروسیس جو ہے یہ اس طریقے سے فالو ہوگا. اب جو میں نے آپ سے کہا کہ یہاں پہ پہلے انویسٹیگیشن پھر انکوائری اور پھر ٹرائل ہے, تو جو FIA کیسز ہیں پبلک سروینٹس کی حد تک, not all cases of FIA, جس میں فیڈرل انویسٹیگیٹنگ ایجنسی انکوائریز اینڈ انویسٹیگیشن رولز 2002 اپلائی ہوتے ہیں, تو وہ اس میں اگر کوئی اپلیکیشن آتی ہے تو FIA اتھارٹیز پہلے اس کو انٹر کرتی ہیں اپلیکیشن کو, اور اس میں پہلے انکوائری ہوتی ہے. انکوائری کے بعد وہ سمجھتے ہیں کہ سم offense has been committed by the public servant, تو وہ پھر FIR لانچ کرتے ہیں, اور آفٹر رجسٹریشن آف FIR جو ہے پہلے انویسٹیگیشن فیز آتا ہے اور اس کے بعد ٹرائل فیز سٹارٹ ہو جاتا ہے. تو there is a difference between investigation conducted by the police and investigation conducted by the FIA authorities. اور اس کے بھی پیچھے لاجک یہ ہے کہ FIA والے اگر کسی پبلک سروینٹ کے خلاف پروسیڈ کرنا چاہتے ہیں تو FIR جو ہے آلدو لا کی نظر میں اسٹگما کوئی کریٹ نہیں کرتی, لیکن پھر بھی جو ہے پہلے ان کو انکوائر کرنا چاہیے کہ جسٹ آف ایلیگیشن جو ہے وہ درست ہیں کہ نہیں, کیونکہ پبلک سروینٹ زیادہ ولنریبل ہوتے ہیں, تو لوگ اپنے پرسنل وینڈیٹاز اور کسی کا کام نہ ہو یا کسی کو کوئی کسی بھی گرج کی وجہ سے ان کو ریڈیکیول کرنے کے لیے بھی اپلیکیشن دے سکتے ہیں. تو اس لیے پہلے وہ انکوائر ہونا چاہیے, اور انکوائری کے بعد انویسٹیگیشن فیز میں جو ہے اس کو انٹر ہونا چاہیے. تو یہ ان کے رائٹس کے کو سیف گارڈ کرنے کے لیے ہے. سم ہاؤ اگر کوئی آپ میں سے کسی کوئی کوشچن پوچھنا چاہتا ہے کسی بھی بارے میں تو وہ میرے سے پوچھ سکتا ہے. اس کے بعد any one of you? So at the stage of acquittal or at the stage of acquittal, the accused is in the custody of the police or he is on the bail or non-bail? دیکھیں اگر وہ تو آفٹر لانچنگ آف دی FIR اگر ایکیوز جو ہے پری ریسٹ بیل فائل کر دیتا ہے اور اس کی پری ریسٹ بیل کنفرم ہو جاتی ہے تو وہ تو کورٹ وہ کسٹڈی میں نہیں ہوگا. اگر اس کی بیل آفٹر اریسٹ ہو گیا تو بیل آفٹر اریسٹ وہ فائل کر سکتا ہے. اگر بیل ہو گئی تو تب بھی وہ چھوٹی کی کسٹڈی میں ہوگا, وہ والنٹریلی اپیئر ہو رہا ہوگا کورٹ میں. اور اگر اس کی بیل نہیں ہوتی ڈیورنگ ٹرائل تو پھر وہ پولیس کی کسٹڈی میں وہ کورٹ کی کسٹڈی میں ہوگا, اور تھرو پولیس جو ہے پولیس کی کسٹڈی جو ہے وہ انفیکٹ 167 میں ہے. جو 344 میں جب اس کو جیل بھیج دیا جاتا ہے تو وہ پولیس کی کسٹڈی نہیں ہوتی, وہ کورٹ کی کسٹڈی میں ہوتا ہے, جس میں ایک علیحدہ سے ڈپارٹمنٹ اس کو کورٹ میں پریزنٹ کرنے کا باؤنڈ ہوتا ہے. تو وہ اگر وہ جیل میں ہے تو ڈیفینیٹلی وہ تو پھر اسٹیٹ نے لے کے پولیس نے لے کے آنا ہے بیفور دی کورٹ, اور اگر وہ بیل پہ ہے تو شوٹی جو ہے وہ ڈیوٹی باؤنڈ ہے اس کو پریزنٹ کرے, لیکن وہ خود آ رہا ہوتا ہے. اگر وہ اس صورت میں نہیں پیش ہوتا, اگر وہ ہی از آن بیل, تو تب بھی اس کی ایبسنس میں جو ججمنٹ پاس ہوگی. ٹرائل ان ایبسنشیا ایک اور چیز ہے, ججمنٹ کین بی پاسڈ ان ایبسنس آف دی ایکیوزڈ ججمنٹ آف کنوکشن. پلیز سر لیٹ سے ایک FIR اگر 2017 میں ہوئی ہے FIA کی, اور اس کے بعد چلان نہیں ہوا, پولیس نے چلان نہیں کیا اس کے بعد, اور دا کیس
اور بیل ہو چکی ہے, بیل طے ہو چکی ہے, تو اور کیس کتنا ٹائم پیریڈ کے بعد کیس دوبارہ سے ریسرفیس کر سکتے ہیں وہ چلان؟ مطلب ایک کیا جو اس کے اندر ایکیوزڈ ہیں وہ لٹکے رہیں گے تب تک جب تک چلان پولیس نہیں کرے گی یا آگے نہیں چلے گا؟ لیٹس سے اگر 5 سال پہلے ایک ایف آئی آر ہوئی ہے جس کے اندر ان کی بیل ہوئی ہے, تو کیا ابھی دوبارہ سے 5 سال کے بعد ایک دم سے کبھی بھی کیس اوپر آ سکتے ہو؟ دیکھیے 173 اٹ سیلف پرووائڈ کرتا ہے ایک ٹائم لمٹ کہ ود ان 14 days, آفٹر 14 days, کیونکہ 14 days ریمانڈ پیریڈ ہے, تو 14 days کے بعد جو ہے وہ انویسٹیگیٹنگ ایجنسی انٹرم رپورٹ سبمٹ کرے گی جس کو چلان اس کو اس صورت میں کہیں گے کہ اگر ایکیوز جو ہے وہ اس میں ہز نیم از پلیسڈ ان کالم نمبر 3 تو تب اس کا نام کہتے ہیں وہ چلان ہے. اگر ایکیوز انوسینٹ ڈکلیئر ہوا ہے اینڈ ہز نیم از پلیسڈ ان کالم نمبر 2 تو پھر اس کو رپورٹ انڈر سیکشن 173 کہتے ہیں. لیکن کالم نمبر 2 میں بھی 2 قسم کے نام ہوتے ہیں. اگر ایبسکونڈر ہے تو اس کا نام ریڈ انک میں ہوگا, اگر ایبسکونڈر نہیں ہے تو اس کا نام جو ہے بلو یا بلیک انک میں ہوگا. تو اس صورت میں اٹ ول بی ٹرمڈ ایز اے رپورٹ انڈر سیکشن 173. ود ان 14 days اگر انویسٹیگیٹنگ آفیسر 173 کی رپورٹ سبمٹ نہیں کرتا تو وہ ہی از باؤنڈ کہ وہ کورٹ سے جو ہے وہ ایپلیکیشن دے کے 3 دن کا ٹائم لے اور ریزن دے کہ کیوں نہیں وہ سبمٹ کر سکا انٹرم رپورٹ. تو پھر وہ 3 دن کا ٹائم جو ہے ود ان 17 days ایدر وے ہی از باؤنڈ ٹو سبمٹ. اور اگر پھر بھی وہ ان ایکشن کرتا ہے تو اب کچھ عرصہ پہلے جو ہے وہ 22AB میں پارز ملی ہیں جسٹس آف پیس کو, اس کی جورسڈکشن کو انووک کیا جا سکتا ہے. جو میجسٹریٹس ہیں دے آر انچارج, اوور آل انچارج آف انویسٹیگیشن, وہ خود جو ہے وہ باؤنڈ کر سکتے ہیں انویسٹیگیٹنگ آفیسر کو کہ وہ رپورٹ 173 کی رپورٹ جو ہے وہ ادھر وے سبمٹ کرے. تو ایسا بہت کم ہوتا ہے کوئی یہاں پہ اتنا زیادہ لنگر آن میٹر وہ 4-5 ایئر تک اور 173 کی رپورٹ سبمٹ نہ ہو, ایسا نہیں ہوتا. جی پلیز آپ. سر اگر فار ایگزامپل کوئی اکیوز بھاگ جاتا ہے کنوکشن کے ڈر سے تو اس کے کاؤنسل پہ کیا افیکٹ ہوگا اور اس کے رائٹس رسپانسبلٹی کیا ہوگی اور افیکٹ کیا ہوگا اس پہ؟ دیکھیں اگر ایکیوز آپ کہہ رہے ہیں ججمنٹ کے وقت اگر بھاگ جاتا ہے, اس سے پہلے سر فار سیئنگ ڈیورنگ ٹرائل, اگر ایکیوز ڈیورنگ ٹرائل بھاگ جائے گا تو جو اس کا پلیڈر ہے اس کے اوپر کوئی ایفیکٹ نہیں آئے گا, لیکن جو اس کا شیورٹی ہوگا اس کو کورٹ نوٹس دے گی اور جتنی اماؤنٹ کی شیورٹی ہوگی وہ اماؤنٹ اس کو ایز اے فائن جو ہے وہ کورٹ میں سبمٹ کرنا پڑے گی. ایکیوز کے خلاف سیکشن 87 کی پروسیڈنگز انیشیٹ ہوگی, وہ پرپیچول وارنٹس ایشو ہوں گے اس کی حد تک, اور پھر ایک سیکشن 88 میں اس کی جو پراپرٹی ہے وہ بھی اٹیچ ہو سکتی ہے. تو یہ ایکشن ہوگا اگینسٹ دی ایکیوز, لیکن پلیڈر جو ہے وہ ایکیوز کی ایبسنس میں اس کی جگہ اپیئر ہونے کا اس حد تک پابند ہے, کیونکہ اس کو اجازت ملی ہے, اس نے کورٹ سے اجازت لی ہے کہ میں اس کی ایبسنس میں پیش ہوں گا, تاکہ اگر ایکیوز نہیں ہے تو اس کا پلیڈر تو موجود ہو یہ دیکھنے کے لیے کہ واٹ از گوئنگ آن, اس کے خلاف کیا ایویڈنس آتی ہے. تو لیکن وہ ایکیوز کو کورٹ میں پریزنٹ کرنے کا پابند نہیں ہے. اس کی جو کسٹڈی کورٹ نے حوالے کی ہے وہ شیورٹی کے حوالے کی ہے. شیورٹی جو ہے وہ پابند ہے کہ ایکیوز کو پیش کرے بفور دی کورٹ آف لا. باقی جہاں تک پریکٹس کا تعلق ہے, میں علیم صاحب نے زیادہ باتیں آپ کو چیزیں بتا دی اور بہت امپورٹنٹ پرنسپلس انہوں نے بتائے. میں اب بھی جب بھی علیم اویس صاحب کے ساتھ جب بھی بیٹھتا ہوں, چاہے روز ان کے ساتھ بیٹھوں, تو الحمدللہ ہر روز اور ہر نشست میں ایک نئی چیز سیکھنے کو ملتی ہے, ایک نیا جو ہے وہ بات سامنے آتی ہے جو کہ بہت لرننگ ہوتی ہے ہمارے لیے. ابھی بھی میں سمجھتا ہوں کہ 2 بہت امپورٹنٹ چیزیں ہیں ٹو بیکم اے سکسیسفل لائر. اور لائر ہونا جو ہے, آپ اگر ڈاکٹر ہیں تو کوئی آدمی آپ کو بلینک پیپر پہ سائن کر کے نہیں دے گا. تو لائر کو ابھی بھی یہاں تک لوگ بلیو کرتے ہیں کہ وہ آپ کو سائن کر کے دے دیتے ہیں اور آپ ان کے جو لیگل رائٹس ہیں ان کے آپ لک آفٹر کرتے ہیں اور وہ آپ کے پاس ہوتے ہیں اور آپ نے ان کے لیے لیگل وے میں آپ نے آگے جانا ہوتا ہے فار پروٹیکشن آف دیئر لیگل رائٹس. تو 2 چیزیں میں سمجھتا ہوں جو کہ بہت امپورٹنٹ ہیں. ایک ہے ہارڈ ورکنگ اور دوسرا ہے آنیسٹی. یہ دونوں چیزیں جو بھی ینگ لائر یا جو بھی شخص جو بھی آپ اگر اپنے ساتھ باندھ لیں, اپنے پلے سے باندھ لیں, تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ آپ ناکام ہوں اس فیلڈ میں.
ایک شدید محنت اور دوسرا ایمانداری. اور میری آپ سے جو ہوگی ایڈوائس ہوگی وہ بھی یہی ہوگی کہ ان دو چیزوں کو, ان دو پرنسپلز کو کبھی بھی گیو اپ نہ کیجیے گا. ان دو کے اوپر کبھی بھی کمپرومائز مت کیجیے گا. ایک وہ لوگ ہوتے ہیں جو کہ نیچرلی بہت انٹیلیجنٹ ہوتے ہیں, ایک وہ ہوتے ہیں جو بہت ہارڈ ورکنگ ہوتے ہیں. جو نیچرل جو ذہین ہے, ذہانت ہے, اس کا توڑ موجود ہے ان فارم آف ہارڈ ورک, لیکن جو ہارڈ ورک ہے اس کا کوئی بھی توڑ موجود نہیں ہے. اللہ آپ کو اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو اور اللہ کی ذات آپ کو کامیاب کرے. تھینک یو. بہت شکریہ رضوان صاحب. سہرا سے گفتگو سنی آپ نے کامن لاء کے حوالے سے اور ادروائز جو گائیڈنس دی انہوں نے. آپ کی گزارش یہ ہے کہ نیکسٹ جو آپ کا لیکچر ہوگا وہ نیکسٹ فرائیڈے کو ہوگا 11 بجے, 2 نئے لوگوں کے ساتھ جو اپنے فیلڈ میں ایکسپرٹس ہوں گے, اور وہ آپ نے آنا ہے. آپ نے اٹینڈنس شیٹ مارک کی ہوگی. جو دوست جن کا فائلز ان پروسیس میں ہیں, کمپلیٹ ہیں انٹرویو کے لیے, 6 مہینے ان کی فرسٹ انویٹیشن ہو گئے ہیں, وہ کوشش کیجیے کہ جو اٹینڈنس شیٹ ہے اس کو سائن کر کے جائیں, کیونکہ جو ہم انٹرویو کی کال کریں گے وہ جو یہ کورسز مکمل کرے گا, جو پارٹیسپیٹ کرے گا, ان کو ہم انٹرویو کے لیے کال کریں گے. اگر ان کورسز میں وہ شامل نہیں ہوں گے تو پھر ہم ان کو انٹرویو کے لیے کال نہیں کریں گے, وہ کوالیفائی نہیں ہوں گے. اور ججمنٹ کے حوالے سے میں آپ کو وہ کوشچن پڑھ دیتا ہوں جو سپریم کورٹ نے ہمیں ڈائریکشن دی ہے, وہ تھوڑا آپ دیکھ لیجیے تاکہ آپ کو علم ہو کہ ایسا نہیں ہے کہ یہ مینڈیٹری ہے اور کمپلسری ہے. یہ وہ آپریٹو پارٹ پڑھ دیتا ہوں جو سپریم کورٹ نے کہا کہ یہ آرڈر ہے of the Supreme Court dated 14th of September 2022. It is pointed out that the licenses are being issued in violation of the judgment of this court. 1999 SCMR ہے, وہ بھی دیکھ لیجیے, آپ پڑھ لیجیے. 1999 SCMR ہے, پیج نمبر ہے اس کا 389. بیسک ڈائریکشن دی گئی تھی اس ججمنٹ میں, سپریم کورٹ نے بھی دی, اور کافی ریفارمز ہوئی اس کے بعد کہ جی لیگل ایجوکیشن کو کیسے امپروو کر سکتے ہیں, وہ پیرامیٹر اس میں دیے گئے. تو یہ اس کی کمپلائنس میں جو آرڈر ہے وہ اب جو فائنل آرڈر ہم اس کے بعد لائسنس جاری کرتے رہے. ہمارا یہ پروگرام تھا پہلے ایگزاسٹر نہیں تھا کہ 2 ویکس کا نہیں تھا, لیکن ہم جو بچے ہمارے پاس آتے تھے ہم ان کو 2-3 گھنٹے ہم ان کو یہ ڈفرینٹ جو ہمارے اسپیکٹس تھے لا کے, جو موٹی جو پرنسپلس تھے وہ ہم ان کو بتاتے تھے. لیکن اب یہ ایگزاسٹر ہوگا اور جو بہتر ہوتا جائے گا, جو آپ کے بعد لوگ آئیں گے آپ اس کو بالکل اسٹریٹجائز کریں گے اور اسٹرکچرل فارم میں آئے گا کہ ہم سبجیکٹ وائز اس کو, ابھی تو آج آپ نے براڈ کیا, میں نے جنرل سیول سائڈ پہ بھی اور اوور آل کیا, بھائی صاحب نے کرمنل سائڈ پہ کیا. تو گریجولی ہم اس کو سسٹمیٹیکلی اس کو سبجیکٹو کریں گے. تو جو نیکسٹ منڈے کو آپ نے آنا ہے, اور جو یہ پڑھنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ اپنے کولیگس کو جن کا لائسنس پائپ لائن میں ہیں ان کو بتائیے گا کہ اب یہ ہمارے پاس ڈونٹ ہیو اینی آپشن. مجھے اگر رضوان بھائی صاحب کال کریں گے کہ ہمارا بچہ بیمار تھا آ نہیں سکا تو آپ اس کو انٹرویو لے لیں, میں آپ کو انٹرویو لے نہیں سکوں گا. اور وہ ججمنٹ کی وہ میں پڑھ دیتا ہوں. It is pointed out that the licenses are being issued in violation of the judgment of this court. We direct that this practice be immediately and forthwith stopped. Let the Provincial Bar Council come prepared to address this issue. Okay. Immediately and forthwith stop. Let this practice be immediately and forthwith stop. Meaning thereby that this is the direction of the Supreme Court, and in terms of Article 189 of the Constitution, this direction is binding on all the Provincial Bar Councils. تو آپ خود بھی آئیے گا اور اپنی حاضری میک شور کیجیے گا آج کی, اور جو آپ کولیگ نہیں ہے ان کو بھی. اور نیکسٹ ٹائم جب آپ آئیں گے, آج آپ کا نیا کام تھا, نیند پوری کر کے آئیں ایک, اور آپ کے پاس ایک نوٹ بک ہو. یہ جو آج باتیں ہم نے کی یہاں, یہ جب آپ انٹرویو کے لیے آئیں گے تو میں آپ سے یہ پوچھوں گا چیزیں, ٹھیک ہے نا. یہ فوٹائل ایکسرسائز نہیں ہونی چاہیے, آئی واچ نہیں ہونا چاہیے کہ میں سپریم کورٹ کو کہوں جی کہ ہم نے کر دیا, یہاں میں آپ کو کہانیاں سناتا رہا ہوں اپنی زندگی کی اور چلا جاؤ. تو جب آپ انٹرویو دینے کے لیے آئیں گے تو جو بھائی صاحب نے ایک ٹرائل کا پورا پروسیس آپ کو بتایا, یہ میں آپ سے پوچھوں گا کہ 342 کیا ہوتی ہے, کب دی جاتی ہے. تو اگر آپ جواب نہیں دیں گے تو پھر آپ کوالیفائی نہیں کریں گے.
जो मैंने आपको मोटी मोटी बातें बताई, जो आप आने वाले हमारे जो बाकी जो कुलीग हैं जो आपको करेंगे, तो इसको आई वाश नहीं होना चाहिए और इसको मीनिंगफुल होना चाहिए। हम चाहते ये हैं कि ये बार काउंसिल जो है, और ये ऑलरेडी हमारी बार काउंसिल लीडिंग बार काउंसिल है, इसकी एज बहुत छोटी है लेकिन इसकी डिलीवरेंस बहुत अच्छी है। हम रेगुलेशन के हवाले से भी हम लोगों को लाइसेंस मंसूख कर, उनको सस्पेंड करें जो ग्रॉस मिसकंडक्ट में होते हैं, और इफेक्टिव अप्लाई करेंगे जो ये जो डायरेक्शन सुप्रीम कोर्ट की है। तो आपके आमद का बहुत शुक्रिया। नेक्स्ट टाइम एक नोटबुक साथ कीजिए और जो जो दोस्त जो हमारे यहाँ कर बात करें जी। सर मैंने पूछना था कि वो जो ये सवाल होंगे इंटरव्यू में, ये केस लिस्ट को मद्देनजर रखते हुए लॉ के लिहाज से सवाल होंगे? देखिए, एक तो हमने आपको 40 जजमेंट्स दी है, वो आप हमारे देख सकते हैं, वेबसाइट पे मौजूद है। नहीं है तो आप ऑफिस से ले सकते हैं। वो आज जो लेक्चर दिए गए, जो बातें की गई, इससे पूछेंगे। फिर बेसिक जो चीजें देखें, आप जो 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 सिविल साइड पे काम करते हैं हम उनसे सिविल साइड पे पूछेंगे, जो क्रिमिनल साइड पे काम करते हैं हम उनको क्रिमिनल साइड पे पूछेंगे। आप बेसिक चीजें आपको आनी चाहिए कि आपको आप एक्यूज साइड से हैं तो कहाँ खड़े होना, आपको आप एपलेट स्टेज पे जाएंगे तो किधर खड़े होंगे, आप फैमिली में अपील कैसे फाइल करेंगे, फैमिली केसेस में इंटरनल मॉडल के खिलाफ क्या सिचुएशन है, सीपीसी में क्या है, ज्यूरिडिक्शन क्या है, ये बेसिक चीजें हैं। देखिए ना, अगर आप चीजों से तो फिर आप तो लोगों को किसी को खराब करेंगे, जो लोग आपको अपॉइंट करेंगे। ये सारी चीजें होंगी, ऐसे कोई मुश्किल काम नहीं होगा। लेकिन अगर यहाँ अटेंटिवली आपने सुना, रिजवान साहब को सुना, मुझे सुना, 2 लेक्चर इसी वीक में होंगे, फिर इसी तरह 4 लेक्चर आपको नेक्स्ट वीक में होंगे, तो वो हमने आपको कम टाइम हमने रखा है। अदरवाइज जो डायरेक्शन हमारे हैं कंप्लीटली 2 वीक्स, वो शायद हमारा ज्यादा भी इतना अफोर्ड कर नहीं सकता कि हम रोज यहाँ आए, और तो इसलिए हम उसको हमने ये किया कि हम टाइम स्पेंड बढ़ा दिया आपके लेक्चर का, ताकि आप 4 दफा आए, 2 दफा इसी हफ्ते में, फिर इसी तरह का नोटबुक्स लेके आए। और जब आप लाइसेंस लेने आएंगे तो यहाँ ये जो पीछे पड़ी ये बुक्स है आपकी, इसमें सिविल साइड पे, क्रिमिनल साइड पे मैंने आपसे कहा कि कम से कम कोई 18 स्टेट्यूट्स यहाँ मौजूद है। आपको फिलहाल लाइब्रेरी की जरूरत नहीं होगी, लेकिन ये जरूर लेके जाइए जब आप लाइसेंस लेने आएंगे। हम एज ए गिफ्ट आपको देते हैं, हम आपको खाना नहीं खिलाएंगे, हम आपको लेविश चाय नहीं देंगे, लेकिन ये आपका राइट है ताकि ये आपके साथ काम करेगा। तो बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी। सर नेक्स्ट फ्राइडे 11 बजे इसी हॉल में, और आप 11:15 बजे सारे दोस्त यहाँ होंगे। और हम दोबारा भी शायद आपको इंटीमेट ना कर सकें, लेकिन मैं ऑफिस से कहूंगा कि दोबारा भी आपको जजमेंट्स वो निकाल लें। अगर किसी के पास नहीं है तो यहाँ से ले, अभी भी चला है, मैसेज भी चला है, लेकिन कुछ लोग नहीं है। कॉल भी आई है करेंगे आप करते कौन सोहेल, मैं एक मिनट, कॉल आई थी मैसेज, आप बैठिए, मैं बैठ